आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। मेरे एक दोस्त हैं आमिर चौधरी, उन्होंने एक तलाश गुमशुदगी का इश्तिहार जारी किया है। वो लिखते हैं कि नाम वज़ीर आज़म, बाप का नाम पाकिस्तान, माँ का नाम अवाम, उम्र 76 साल और माथे पे IMF का निशान है जो शनाख्ती अलामत के तौर पे। लिबास जो है सफ़ेद शेरवानी पहन रखी है जिस पे करप्शन के कुछ दाग हैं। मशकूक अफराद जो हैं वो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 हैं जिनके ऊपर शक है। ये भी कहा जाता है कि वो 8 फरवरी की सुबह वोट डालने निकले थे। 266 हलकों में गैर हतमी और गैर सरकारी तलाश उनकी अभी जारी है, मगर अभी तक कोई हतमी इतला मौसूल नहीं हुई। अगर वो खुद ये पैगाम पढ़ रहे हैं तो बराह मेहरबानी वापस आ जाएं। उनकी माँ अवाम का रो रो के बुरा हाल है। और अगर वो किसी शख्स को नजर आए तो वो नीचे दिए गए करीबी रिश्तेदारों से राबिता कर सकते हैं। करीबी रिश्तेदारों में ताया PMLN है, चाचू PPP है और मामू PTI है। अगर किसी को मिलते हैं तो वो इन अजीज व अकारिब जो उसके करीबी रिश्तेदार हैं उनसे राबिता करके उनको बता सकते हैं कि आपका जो फर्द है वो हमें मिल चुका है और आप इस पते पे पहुंचा के सवाबे दारैन भी हासिल करें और शुक्रिया का मौका भी फराहम करें। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है उस मंजरनामे को लेके कानूनी मंजरनामे को भी डेवलप किया जा रहा है। जिस तरीके से एक दरखास्त दायर की गई थी, अभी मैं उस सेटअप की बात करूंगा जो कल रात एक मीटिंग हुई है और उस मीटिंग में फॉर्मूला जो तय पाया है हुकूमत बनाने का और उधर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में कितने अफराद शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं उस सब पर रोशनी डालेंगे। पहले बात कर लेते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 8 फरवरी के इंतखाबात को कलअदम करार देने की दरखास्त को खारिज करार दे दिया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हेलाली पे मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच जो था उसने 8 फरवरी के इंतखाबात को कलअदम करार देने की दरखास्त के ऊपर समाअत की थी। दरखास्त गुजार जो शहरी थे अली खान, उन्होंने इंतखाबात में धांधली की तहकीकात और दोबारा इंतखाबात जो थे वो 30 रोज के अंदर अदलिया के आरूज की जेर निगरानी करने की सिफारिश की थी, लेकिन दरखास्त गुजार की अदम पेशी की बिना के ऊपर पहले भी वो पेश ना हुए तो आज भी वो पेश ना हुए तो फिर अदालत ने दरखास्त को खारिज कर दिया। पहले ये कहा गया था कि उनको लेके आएं, वो बाद में मुकर जाएं कि मैंने दरखास्त को वापस नहीं लिया था या मैंने दरखास्त को दायर ही नहीं किया था, तो उन्हें लेके आए। तो आज अदम पेशी की बुनियाद के ऊपर 5 लाख रुपए उन पर जुर्माना आयद कर दिया गया और अदालत ने अपने हुक्म में ये कहा है कि दरखास्त गुजार अली खान की ईमेल सुप्रीम कोर्ट को मौसूल हुई और दरखास्त गुजार ने ईमेल के जरिए बैरून मुल्क मौजूद होने से आगाह किया। 19 फरवरी को केस की समाअत के आगाज पर दरखास्त गुजार की जानिब से मुल्क में 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात को कलअदम करार देकर दोबारा कराने की दरखास्त वापस ले ली गई थी। चीफ जस्टिस ने इब्तदाई तौर के ऊपर इस पर बरहमी का इजहार किया था पहली समाअत में और कहा था कि केस को हर सूरत सुना जाएगा, दरखास्त गुजार को अदालत में पेश किया जाए। बाद में फिर सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात कलअदम करार देने की दरखास्त पे समाअत 21 फरवरी तक मुलतवी करते हुए जो दरखास्त गुजार थे अली खान उनको वजारत दिफा के जरिए नोटिस जारी किया था, लेकिन आज भी वो पेश ना हुए और ये बताया गया कि ईमेल के जरिए उन्होंने आगाह किया कि मैं बाहर हूं। अब आते हैं उस मंजरनामे की तरफ कि जो पाकिस्तानी सियासत के अंदर उभर के मंजर आम के ऊपर आ रहा है कि पाकिस्तानी सियासत में रोजाना की बुनियाद के ऊपर जितनी मेल मुलाकातें हो रही हैं उन मेल मुलाकातों का नतीजा क्या निकलेगा और वो रहनुमा जो माजी के अंदर या तो रुपोश थे या उनके ऊपर मुकदमात थे उनका क्या बनेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर फैसल जावेद जो है उन्होंने अदालत के अंदर सरेंडर कर दिया और अदालत ने उनके खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने के लिए 13 मार्च की तारीख को मुकर्रर कर दिया। एक तरफ असलम इकबाल साहब जो हैं वो उधर पेशावर हाई कोर्ट से अपनी राहदारी जमानत ले चुके हैं, तो दूसरी तरफ फैसल जावेद के खिलाफ तोड़ फोड़ और जलाओ घेराव के मुतअद्दिद मुकदमात जो हैं वो थाना मारगला के अंदर दर्ज है। मुसलसल अदम पेशी पे अदालत ने फैसल जावेद को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर रखी थी, लेकिन अब सेनेटर फैसल जावेद ने खुद को अदालत के सामने पेश किया। सीनियर सिविल जज जो थे कुदरतुल्लाह साहब उन्होंने मुकदमे की समाअत की और अदालत ने फैसल जावेद के खिलाफ इश्तिहारी करार दिए जाने की कार्रवाई को रोकते हुए वारंट गिरफ्तारी जो है वो मनसूख कर दिए हैं। अदालत ने यह बताया है कि आइंदा समाअत के ऊपर फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई होगी। अब एक तरफ सेनेट के अंदर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब खड़े होकर ये कहते हैं कि तमाम सियासी जो कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, उनकी रिहाई के लिए इकदाम किए जाएं, लेकिन ये जो केसेस हैं ये सियासी मुकदमात नहीं हैं, ये फौजदारी के मुकदमात हैं। तो फौजदारी के मुकदमात अदालतों की जानिब से उसका फैसला क्या होता है तो ये मुस्तकबिल करीब में दिखाई देगा और रोजाना की बुनियाद के ऊपर ये सुनने को मिलेगा कि इस तरह के केसेस रोजाना की बुनियाद के ऊपर या तो निपटाए जा रहे हैं या उनकी समाअत हो रही है। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अगर मामला देखा जाए तो वहां पे तौहीन अदालत केस जो था उसमें डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन की गैर मशरूत माफी की इस्तदा को मुस्तरद करके उन्हें बैरून मुल्क जाने से रोक दिया।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے ڈیپٹی کمشنر اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کی، جس سلسلے میں ڈیپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن جو عدالت میں پیش ہو گئے۔ کل جب ان کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم جاری ہوا تھا تو آج وہ عدالت کی سماعت سے 2 گھنٹے پہلے ہی عدالت کے اندر موجود تھے۔ دوران سماعت جسٹس بابر ستار صاحب نے ڈی سی اسلام آباد سے کہا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاق ہے، آپ کے خلاف توہین عدالت چل رہی ہے، آپ نے 970 دنوں کے لیے 69 MPO آرڈرز جاری کیے ہیں، کیا ان کے بچے نہیں تھے؟ انہیں عمرے پر نہیں جانا تھا؟ عدالت نے یہ کہا کہ ہم نے شو کاز نوٹس جاری کیا، پیر تک آپ جواب دیں، یہ کیس کل مکمل ہو جانا تھا، آپ کی وجہ سے نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا مسٹر میمن کیا آپ کو عدالت کا آرڈر معلوم نہیں تھا؟ اس پر ڈی سی اسلام آباد نے موقف یہ اختیار کیا کہ اس کیس میں 18 سماعتیں ہو چکی ہیں، میں کسی سماعت کے اندر غیر حاضر نہیں ہوا، میں عدالتی حکم عدولی کا سوچ بھی نہیں سکتا، اپنے آپ کو اس عدالت کے رحم و کرم پہ میں چھوڑ دیتا ہوں۔ تو آج پھر دوران سماعت ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے وکیل جو راجہ رضوان عباسی تھے، انہوں نے عدالت سے یہ درخواست کی کہ آپ غصے میں ہیں، اس کیس کی کچھ دیر بعد سماعت کر لیں۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا کہ کیا اب آپ کی مرضی سے بینچ بنیں گے؟ قطعی طور پہ نہیں ہو سکتا۔ اس دوران ایس ایس پی آپریشنز اسلام آباد جمیل ظفر بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت کے پوچھنے پر ایس ایس پی آپریشنز جمیل ظفر صاحب نے یہ موقف اپنایا کہ ہمارا فوکس جو تھا وہ لیڈرشپ کے اوپر تھا۔ اس پر جسٹس بابر ستار صاحب نے ایک سوال کیا کہ ایک بندہ پہلے جیل میں ہے تو اس کے ساتھ کیا کریں گے؟ دوبارہ جیل میں ڈال دیں گے؟ ایک بندہ پہلے ہی جیل میں ہے تو اس کو ایم پی او کے آرڈر کے تحت دوبارہ جیل میں کیا نظر بند کر دیں گے؟ وہ کسی اور میں ہے تو آپ کو اس سے کیا غرض ہو سکتی ہے؟ ایس ایس پی جمیل ظفر صاحب نے عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لی۔ جسٹس بابر ستار صاحب نے اس موقع پہ کہا کہ اس کیس پہ آئندہ ہفتے میں اپنی ججمنٹ دے دوں گا۔ بعد میں فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد عدالت نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی غیر مشروط معافی کی جو استدعا تھی اسے مسترد کر دیا اور انہیں بیرون ملک جانے سے روک دیا ہے۔ عدالت نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو شو کاز نوٹس کا پیر تک جواب جمع کرانے کا بھی حکم جاری کیا ہے۔ یہ یاد رہے کہ عدالت نے کل کے دن ڈی سی اسلام آباد کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے اور ان کا نام جو ہے وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں بھی شامل کرنے کا حکم دیا تھا کہ یہ بیرون ملک پرواز نہ کر سکیں۔ آج عدالت کے روبرو ڈی سی اسلام آباد نے ایک یہ بھی بات کی، ان کے وکیل نے بھی کی کہ شہریار افریدی صاحب نے دھمکی دی ہے، تو عدالت نے یہ کہا کہ آپ نے جس کو نظر بند رکھا ہے تو کیا وہ باہر آ کے آپ کو دعائیں دے گا؟ وہ کیا باتیں کرے گا؟ اسی طریقے سے باتیں کرے گا۔ تو اس ضمن میں عدالت نے یہ واضح طور پہ پیغام دے دیا ہے کہ فیصلہ جاری ہوگا اور اس فیصلے کے اندر وہ تمام امور زیر بحث لائے جائیں گے جس کا تذکرہ عدالت کے روبرو ہو رہا ہے۔ اب آتے ہیں سیاسی منظرنامے کی جانب۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ترجمان فیصل کریم کنڈی صاحب کہتے ہیں کہ اگرچہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے مرکز میں حکومت بنانے کا اعلان کیا ہے لیکن ان کی جماعت فی الحال کابینہ کا حصہ نہیں ہوگی اور وفاقی کابینہ کی تشکیل جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی ثوابدید کے اوپر ہے۔ یہ بنیادی طور پہ ایسا ہی ہے کہ ہمیں کھانا نہیں کھانا لیکن اگر کوئی کھلانا چاہتا ہے تو اس کی اپنی مرضی ہے، وہ کھلا دے۔ فیصل کریم کنڈی صاحب نے پنجاب اور کے پی کے گورنر پیپلز پارٹی کے ہونے کا دعویٰ کر دیا ہے جبکہ سندھ اور بلوچستان کے مسلم لیگ نون کے ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سیاست میں 5 سالہ معاہدہ نہیں لکھا جا سکتا۔ پیپلز پارٹی وزیر اعظم کے لیے ووٹ، اعتماد کا ووٹ، اسپیکر کا ووٹ دے گی۔ حکومت کی قانون سازی میں ہم حمایت کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ فیصل کریم کنڈی صاحب نے یہ بھی کہا کہ ابھی لوگوں کی نظریں جو ہے وہ بجٹ کے اوپر ہے، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے اوپر ہے، ورکنگ ریلیشن جو ہے اس پہ دونوں جماعتوں کی کمیٹی بھی بن رہی ہے اور کمیٹی کو اعتماد میں لے لیا جائے گا اور کمیٹی پارٹی کو پھر اعتماد کے اندر لے گی۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اس بارے میں یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے لیکن وہ کابینہ میں کس کی حصہ داری رکھنی ہے کسے نہیں رکھنا وہ کسی کو بھی کابینہ میں شامل کریں، یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ وہ کابینہ میں شامل کر لیں بلاول بھٹو زرداری کو کہ کابینہ کا حصہ ہوں گے، تو پھر اس کا مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر وہ شامل کرنا چاہتے ہیں تو ہم شامل ہو جائیں گے، اپنی مرضی سے ہم شامل نہیں ہونا چاہتے تو وہ بار اپنے کندھوں پہ اکیلے کیوں لیں گے؟ وہ ظاہری بات ہے کہ شامل تو کریں گے لیکن اس شمولیت کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی ریٹیلیٹ کرے گی یا منوان اسے تسلیم کرے گی؟ تو ہمیں منوان تسلیم کرتا ہوا ہی منظرنامہ دکھائی دے رہا ہے کیونکہ انکار کسی طرف سے دکھائی نہیں دیتا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم واقعہ پیش آیا ہے کوہسار مارکیٹ اسلام آباد کے اندر جہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ایک ویڈیو منظر عام کے اوپر آ رہی ہے خواجہ سعد رفیق اور حنیف عباسی صاحب سے منسوب کہ خواتین کے ساتھ ریسٹورانٹ کے اندر وہ بیٹھے تھے، کہکے لگا رہے تھے، وہاں پر ایک خاتون آئی، انہوں نے کہا کہ عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے آپ اتنی ڈھٹائی سے کیسے ہنس رہے ہیں؟ کہا جاتا ہے کہ یہ بات سن کے خواجہ سعد رفیق صاحب انہوں نے عورت کو جواب دیا
وہ آگے بڑھے. اس خاتون کے ساتھ 4 اور خواتین بھی تھیں جس کا خواجہ سعد رفیق صاحب اور حنیف عباسی صاحب کو شاید اندازہ نہیں تھا. یہ ان سے منسوب خبریں چل رہی ہیں اور ان چاروں خواتین نے یہ دیکھ کے خواجہ سعد رفیق صاحب اور حنیف عباسی صاحب کے اوپر حملہ کر دیا. اس کے بعد ویسی صورتحال ہے دیکھنے میں یہ آتی ہے اس منظرنامے میں کہ چیخ و پکار دکھائی دے رہی ہے کہ جس میں وہ ایک طرف کو بھاگ رہے ہیں اور دوسری طرف ان کے پیچھے خواتین ہیں اور خواتین بھی چیختی چلا رہی ہیں. اب اس طرح سے سیاستدانوں کے ساتھ رویہ روا رکھا جائے گا اور اس طرح سے سیاستدان عوام کے ساتھ رویہ روا رکھیں گے کہ برداشت کا جو مادہ ہے وہ تقریباً ختم ہوتا جا رہا ہے اس پورے معاشرے کے اندر سے. تو جب برداشت کا مادہ ختم ہو جائے گا تو معاشرہ کبھی بھی بہتری کی طرف نہیں جا سکتا. برداشت کا عنصر پیدا کرنا یہ سبھی کی کلی طور پہ ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن رفتہ رفتہ ہمیں اس سٹیج پہ آنا پڑے گا کہ برداشت کا دامن تھام کے رکھنا پڑے گا. برداشت کے بعد آپ بہتر منظرنامہ روشن کر سکتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.